अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिस्कवर पाकिस्तान टीवी। मैं हूं आपकी मेजबान रामीन महमूद। नाज़रीन, पाकिस्तान की जब हम बात करते हैं, पूरी दुनिया में पाकिस्तानी ऐसे मुकीम हैं, ऐसे ओवरसीज पाकिस्तानी जो बिजनेस में अपना नाम कमाते हैं। साइंस, टेक्नोलॉजी, इनोवेशन की अगर मैं बात करूं, एक ऐसे साइंटिस्ट भी है, एट द सेम टाइम CEO भी हैं। ये हाइड्रोजन एनर्जी क्या है, इसके क्या फायदे हैं, पाकिस्तान इससे किस तरह से फायदा उठा सकता है, फिर एजुकेशन सेक्टर के अंदर, तो इन तमाम चीजों के ऊपर हम बात करेंगे। इसके लिए मुझे ज्वाइन किया है स्पेसिफिकली हमारे पास आज स्टूडियोज में USA से तशरीफ लेकर आए हैं। USA में कंपनीज हैं, फिर वहां से चाइना लेकर गए, फिर पाकिस्तान लेके आए, पाकिस्तान के लिए बहुत सारे काम कर रहे हैं। डॉक्टर सगीर अब्बास, आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बहुत शुक्रिया आपका। मुझे सबसे पहले तो ये बताएं कि आपने यहाँ से जाने के बाद USA का इंतखाब क्यों किया, और USA का इंतखाब किया हाइड्रोजन एनर्जी के अंदर जो है वो किस तरह से चूज किया, कैसे लगा कि यार इस सेक्टर में जाना चाहिए? तकरीबन लास्ट 11 ईयर 12 ईयर से मैंने मेरा रिसर्च वर्क हाइड्रोजन एनर्जी व्हाट इससे लिंक था, एंड अमेरिका ऑफ कोर्स लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज है। हाइड्रोजन एनर्जी क्या है, इसके क्या बेनिफिट है, पाकिस्तान इससे किस तरह से फायदा उठा सकता है, बाहर लोग इसको किस तरह इस्तेमाल करते हैं? अच्छा, जहाँ तक हाइड्रोजन ये जो गैस है जिसको हम फ्यूल के तौर पर यूज़ कर सकते हैं, ऑलरेडी इस्तेमाल हो रही है पहले भी पाकिस्तान में। फर्टिलाइजर इंडस्ट्री इसको पहले भी इस्तेमाल करती है, क्योंकि जब अमोनिया प्रोडक्शन में हमें हाइड्रोजन रिक्वायर्ड होता है। सो बट वो ग्रे हाइड्रोजन के डिफरेंट टाइप्स हैं, ब्राउन, ग्रे, ग्रीन। आम आवाम के लिए हम सबसे पहले हमें जो देखने की ज़रूरत है कि हमारे जो एनवायरनमेंट, क्लाइमेट वो क्लीन हो। लाहौर जैसे सिटी स्पेशली अफेक्टेड है बहुत ज़्यादा। सो हमें ऐसे फ्यूल जो ज़ीरो इमिशंस हों और बनते भी आसानी से हों, और उनके बर्निंग के बाद, इस्तेमाल के बाद इमिशंस ना हों, वो उनमें से एक बेस्ट फ्यूल जो है दैट इज़ ग्रीन हाइड्रोजन। वाटर से ऑब्टेन होता है। वाटर इज़ अ मिक्सचर ऑफ टू गैसेस, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। सो वाटर को सेपरेट करके हम हाइड्रोजन गैस को सेपरेट करके उसको इस्तेमाल करेंगे, उसको इस्तेमाल किया जा सकता है। एंड इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। बेसिकली यस, इसमें दिस इज एक्चुअली हाइड्रोजन इज अ कैरियर। इसमें क्योंकि जब ये प्रोसेस होगा इलेक्ट्रोलिसिस, उसमें इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस होते हैं, वो इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रिक करंट जनरेट करते हैं, वो इलेक्ट्रिक करंट फर्दर सो बेसिकली इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन भी होगी इसके थ्रू। उसमें हमारी ट्रांसपोर्ट, हमारी इंडस्ट्रीज, जहाँ जहाँ हमें एनर्जी की ज़रूरत है वहाँ पर ये फ्यूल यूज़ हो सकेगा। क्लाइमेट का प्रॉब्लम भी इससे, एनवायरनमेंट का जो प्रॉब्लम है वो भी ख़त्म हो जाएगा। एंड हमारी इंडस्ट्रीज़, हमारा आम आदमी, इवन इन फ्यूचर ट्रांसपोर्ट, घरों के चूल्हे तक भी हम हाइड्रोजन फ्यूल को यूज़ करके चला सकते हैं। कितना एक्सपेंसिव है, इस वक्त वर्ल्ड वाइड रेस ये है कि इसको $1.5 पर kg तक लाया जा सके। ये एक वर्ल्ड वाइड रेस है। अभी तक जनरली जो अदर कंट्रीज़ जो प्रोड्यूस कर रही हैं, इस वक्त तकरीबन दुनिया में 100 से ज़्यादा फ्यूल स्टेशन ऑलरेडी ऑपरेटिंग हैं इन जापान, इन अमेरिका, इन चाइना। सो इस वक्त जो इसकी प्रोडक्शन है वो $4 से ज़्यादा उसकी कास्ट आ रही है पर kg। क्या डिफिकल्टी है पाकिस्तान में, अगर मैं बात करूं, बिकॉज आपने इंटरनेशनल इसके ऊपर बहुत काम किया है। अगर पाकिस्तान में हम इसको लॉन्च करना चाहते हैं, हम इसको लेकर आना चाहते हैं, हम प्रोड्यूस कराना चाहते हैं इलेक्ट्रिसिटी को, फ्यूल प्राइसेस बहुत ऊपर जा रही हैं, तो उसको अगर हम इसके थ्रू जो है वो चैनलाइज कर सकते हैं, क्या चैलेंजेस हो सकते हैं हमें यहाँ पे, और अगर ईजी है तो हम इसको क्यों नहीं लेकर आ रहे? पाकिस्तान तकरीबन $16 बिलियन ईच ईयर ऑयल एंड गैस के इम्पोर्ट पे खर्च करते हैं। इज़ अ बिग बिल फॉर अस। बट अगर हम पॉजिटिव साइड देखें, पाकिस्तान में हमारे पास विंड एंड सोलर एनर्जी का बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। बलोचिस्तान में, सिंध में हम ऑलरेडी अगर सोलर पे जैसे अब फोकस कर रहे हैं, मज़ीद फोकस करके वहाँ से हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं, तो हमें ग्रीन हाइड्रोजन जनरेशन का 70 to 80% कास्ट हम यहाँ से मीट कर सकते हैं। सो जहाँ तक बात है काम करने की, तो ग्रीन हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर लगाने के लिए हम चाइना से इनिशियली वहाँ से बाय कर सकते हैं। हमारे पास कास्ट इफेक्ट बहुत सस्ती, अल्ट्रा चीप लैंड मौजूद है, बहुत ज़्यादा मौजूद है। हमारे पास कास्ट इफेक्टिव लेबर जो कम वेजेस पर भी काम करने को तैयार थे वो अवेलेबल है। हम ऑलरेडी विंड एंड सोलर के प्रोजेक्ट्स, इवन हम गवादर में हमने कई प्रोजेक्ट्स लगाए हैं, उन सब से हम बेनिफिट लेके हम ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन की तरफ जा सकते हैं। मुझे बताइएगा कि गवर्नमेंट के किसी जो है नुमाइंदे से आपकी कोई बात हुई है इस हवाले से, किसी इंस्टीट्यूशन से आपने कोई रब्ता किया है, आपका कोई उनके साथ कोई कोलैबोरेशन? जी, आई बिलीव कि गवर्नमेंट के इदारे और स्पेशली एहसन इकबाल जैसे लोग ऑलरेडी इन जैसे प्रोजेक्ट्स में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। गवर्नमेंट पहले भी ग्रांट्स की हद तक एंड MOUs की हद तक पहले भी इसमें कुछ इनिशिएटिव ले चुकी है।
सो दैट्स रियली नीड. अब देखना ये कि कितना एग्जीक्यूशंस होती है. अब तो वैसे ही पंजाब के अंदर भी बहुत सारे इस तरह के इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं जो कि AI से मुंसलिक हैं, फिर उसके अलावा जो है वो एनर्जी से मुंसलिक. तो आई होप कि इस तरह की चीज़ों की तरफ भी हम आएंगे. अच्छा, मुझे बताएगा, आपने अपने विजन में हमें कहा कि आप चाहते हैं कि तरक्की पजीर ममालिक वो एनर्जी इम्पोर्टर से एनर्जी एक्सपोर्टर की तरफ चले जाएं. तो क्या इतना आसान है या कैसे पॉसिबिलिटी है? इन केस ऑफ ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट हम बिल्कुल ऐसा कर सकते हैं. हम पाकिस्तान भी इसका मतलब ऐसा कर सकते हैं. पाकिस्तान कुड बी एन एक्सपोर्ट. आप अंदाजा लगाएं, इस वक्त ऑस्ट्रेलिया उनकी 2024 की जो क्लाइमेट से रिलेटेड उन्होंने पॉलिसी अपनी बनाई है, मेंशन की है, उसमें ऑस्ट्रेलिया आल्सो वांट्स टू बी एन एक्सपोर्टर, लीडिंग एक्सपोर्टर ऑफ ग्रीन हाइड्रोजन बनना चाहते हैं. चाइना ऑलरेडी इस पे काम कर रहे हैं. उन्होंने शंघाई में हाइड्रोजन वैली एस्टेब्लिश की है, जिसमें जो कि इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है फॉर दिस ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन. न्योम सऊदी अरेबिया में वहाँ पे उन्होंने $8 बिलियन का प्रोजेक्ट सिर्फ ग्रीन हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोलाइजर वो ऐसे प्लांट एस्टेब्लिश लगा रही हैं. इंडिकेट करता है कि ऑल्दो दे हैव ऑयल एंड गैस रिच, दिस इज ऑयल एंड गैस रिच कंट्री, बट उसके बावजूद हाइड्रोजन की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं. सो हमें हमारे लिए एक इम्पॉर्टेंट सेगमेंट है कि हमारी जियोग्राफिक लोकेशन वेरी सपोर्टिव है हमारे लिए. ठीक है. हम हाइड्रोजन प्रोडक्शन यहाँ पे स्टार्ट करते तो ना सिर्फ हम अपनी इंडस्ट्रीज़ को यहाँ पे रिवाइवल हमारा आ सकता है. पंजाब में फैसलाबाद, यहाँ वहाँ जहाँ इंडस्ट्रियल यूनिट्स है, हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, सीमेंट इंडस्ट्री है, फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री है, ऑयल रिफाइनरीज हैं, हमारी एविएशन इंडस्ट्री है, हमारे जेट्स हैं, F-17, these things like that. हम इनको इन फ्यूचर हाइड्रोजन फ्यूल पे लेके जा सकते हैं. सो हमारा जो बिल है जो हम ऑयल एंड गैस का हर साल पे करते हैं, उस पे हम उस पे रिलायंस डिपेंडेंस कम हो जाएगा. हम लोग लाइक वी हैव द पोटेंशियल, वी हैव टू वर्क ऑन इट, ऑन द राइट पाथ पे जाने की जरूरत है. अच्छा, हम आपके तालीमी उसकी तरफ आते हैं. हमने इसके हवाले से प्रॉन्स एंड कॉन्स के ऊपर बात की कि क्या क्या हो सकते हैं, क्या फ़ायदे हो सकते हैं, क्या नुकसानात हैं, क्या चैलेंजेस हैं. आपने आलमी सतह पे बहुत सारे तालीमी इंस्टीट्यूशंस के साथ आप पर्सनली जो है वो लिंक भी रहे हैं, आपने काम भी किया हुआ, रिसर्च का बहुत सारा काम किया है. ऐसा क्या मुख्तलिफ है उन इंस्टीट्यूशंस में जो यहाँ पर आपको उसकी कमी नज़र आती है या फिर यहाँ कुछ बेहतरी नज़र आती है? वहाँ एक चीज़ जो वेस्ट और हमारे अंदर है डिफरेंस, कि वेस्ट में बहुत ज़्यादा ये देखा जाता है कोई नॉवल आइडिया, नया आइडिया हो तो लोग उस पर काम करना चाहते हैं. और हमारे यहाँ एक चीज़ है कि हम फॉलोअर ज़्यादा हैं. वी वांट कि पहले किसी ने किया है या किसी ने कोई स्टार्टअप किसी और ने किया है तो उसके बाद वो शुरू करें. हमारे पास बहुत अच्छे साइंटिस्ट मौजूद हैं. लास्ट स्टैनफोर्ड की जो रैंकिंग होती है टॉप 2% साइंटिस्ट की, लास्ट ईयर तकरीबन 150 पाकिस्तानी साइंटिस्ट उसमें शामिल थे. So we have a great potential in research and technology. हमारे लोग जो बाहर जा रही हैं, we have a big number of PhDs पाकिस्तानी, शायद इस वक्त कोई 50,000 से ज़्यादा पाकिस्तानी PhDs in Pakistan and outside वर्क कर रही हैं. अच्छा, आपको कौन सी ऐसी स्किल्स हैं जिनको सीखने के बाद एक नौजवान ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंटरनेशनली अपना मार्क बना सकता है? इसमें देखिए वर्ल्ड वाइड IT, साइबर सिक्योरिटी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, नर्सिंग, बायोटेक्नोलॉजी, एनर्जी से रिलेटेड कई ऐसी चीजें हैं जिनकी मार्केट हमेशा एनर्जी के अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी तो आ गई होगी. इंडीड. तो किस तरह आता है इसका यूज? AI के बगैर तो कुछ भी इनफैक्ट इन फ्यूचर AI वुड बी मेजर कंट्रीब्यूटिंग इन एवरी फील्ड. सो उसकी इंपॉर्टेंस को तो हर सूरत उसकी इंपॉर्टेंस बढ़नी है फॉर मैनी ईयर्स. ठीक है. बट इसके अलावा मेडिकल साइंसेज में कई ऐसे ऑप्शंस हैं जिनको हम ऑप्ट करके बाहर इस वक्त वर्ल्ड वाइड जितने डेवलप्ड कंट्रीज की बात करें, इवन कुछ एशियन कंट्रीज की, वहाँ पे पॉपुलेशन उनकी ज़रूरत से कम होती जा रही है. इवन चाइना में डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट उनकी 1.5 बिलियन पॉपुलेशन है, इस वक्त भी उनको लग रहा है कि ज़रूरत से कम पॉपुलेशन है, क्योंकि चाइना जितना ग्रो कर चुका है इकोनॉमी उनकी, दे विल नीड अ लॉट ऑफ पीपल. हमने उस मार्केट को अगर कैप्चर करना है सो हमें स्किल डेवलपमेंट हमारी इन डिफरेंट सेगमेंट्स में, सेक्टर्स में, कि हम वहाँ पर कंट्रीब्यूटर ऐसे बने कि वो मार्केट हमें हमारे जैसे लोगों को बुलाएं. इस वक्त यूरोप में इस वक्त भी अगर आप इवन 4 मिलियन से ज़्यादा वैकेंसीज अवेलेबल हैं. देयर आर लॉट ऑफ वेबसाइट्स, यूरोपियन वेबसाइट जो कि हर वक्त. अच्छा, आप USA गए, आपने वहाँ पे अपनी कंपनीज बनाई, 2 कंपनीज के जनाब CEO भी हैं, ये इन्होंने बड़ा कुछ किया हुआ है. तो CEO आपने लीफ रेक्स की बात की जाए, सूजी ग्रुप की बात की जाए, फिर आप USA से होते हुए आपने रास्ता लिया चाइना का, चाइना से होते हुए आप पाकिस्तान आए. तो आप तो पाकिस्तानी थे, आपने पाकिस्तान होने के नाते ये रूट को इख्तियार किया. और क्या आज के नौजवान को यही रूट इख्तियार करना पड़ेगा अगर कोई वो बड़ा बिजनेसमैन बनना चाहता है? देखिए, चाइना में तो मैंने कुछ ऐसा वर्क किया है फॉर शंघाई जियाओतोंग यूनिवर्सिटी एंड इसी प्रोजेक्ट पे हाइड्रोजन प्रोडक्शन से रिलेटेड. सो 2 साल वहाँ गुजारने से वहाँ के एनवायरनमेंट को देखने को, रिसर्च को, कुछ इंडस्ट्रीज़ को देखने का मौका मिला है, काम पे उनके स्टाइल को. दैट वाज मच इम्प्रेसिव बिकॉज दे आर वर्किंग वेरी हार्ड, बहुत हार्ड वर्किंग है और फास्ट ट्रैक पे हैं. सो अगर हम सेकेंडली कि अपनी मट्टी है, दिल खुश होता है कि हम
وہاں پر بھی ہوں تو یہاں پہ اس کے لیے لازمی سوچیں. ایک کی فیکٹر یہ ہے کہ مطلب امریکہ میں آپ یونیورسٹیز میں چلیں گے آپ کو ایرانین سائنٹسٹ ملیں گے, انڈین سائنٹسٹ ملیں گے, ایسے ہی ان کی ادر انڈسٹریز میں. تو وہاں پر فردر کئی لوگ ان کے ممالک سے آ رہے ہیں. اس وقت سلیکان ویلی میں تقریباً 2 ملین لوگ امپلائیز ہیں اگر, تو اس میں سے 70% چائنیز. اس میں 2 پازیٹیو ایکسپیکٹس ہیں ان کے اینڈ پر بھی کہ وہ ایک تو پہلے خود اسکلفل ہوتے ہیں, سیکنڈلی کہ اپنی نیشن کے لوگوں کو بھول نہیں رہے, بلاتے ہیں, انوائٹ کرتے ہیں, ان کے لیے راستے بنا رہے ہیں. وی شوڈ ٹرائی آور لیول بیسٹ کہ ہم کتنا اپنی اینڈ تک ہم کسی تک جا سکتے ہیں. کمپنیز کی طرف آتے ہیں, کیا کرتی ہیں ابھی کمپنیز, کیا کام کرتی ہیں, کیا وہ بھی ہائیڈروجن انرجی سے ریلیٹڈ ہی ہیں یا پھر ان میں کچھ اور بھی آپ چاہ سکتے ہیں؟ لیفریکس کا نام رکھنے کی وجہ ہم جو ہائیڈروجن پروڈکشن کے لیے کیٹلسٹ بناتی ہیں اس کو آرٹیفیشیل لیف کا نام دیا گیا تھا. ہارورڈ یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں ڈینیل جی نوکیرا, انہوں نے یہ کیٹلسٹ جو واٹر کو سپلٹ کرتا ہے انٹو ہائیڈروجن اینڈ آکسیجن, اس میں الیکٹریسٹی بھی یوز کرتی ہیں, اس کیٹلسٹ کو انہوں نے آرٹیفیشیل لیف کا نام دیا تھا. آرٹیفیشیل فوٹوسینتھسس, اس پروسیس کو آرٹیفیشیل فوٹوسینتھسس کہتے ہیں. وی پکڈ آور نیم فرام دیٹ لیفریکس, ایک ایسا لیف جو لیڈر ہوگا اس ٹیکنالوجی. کیا چیلنجز تھے بینگ پاکستانی ابراڈ کمپنی بنانے میں؟ کوئی بھی چیلنجز نہیں ہے, وہاں پہ گورنمنٹس ہائیلی انکریج کرتی ہیں کمپنیز. کیا بہت پیسہ ہونا ضروری ہے باہر بزنس کرنے؟ بالکل بھی ایسا نہیں ہے, وہاں پہ کمپنی اسٹیبلش کرنا ہے سپر ایزی, ایون ان چائنا, ایون ان امریکہ. ایون جو لوگ یہاں پر پاکستان میں آلریڈی کمپنیز رن کر رہے ہیں, امریکہ میں ان کے لیے L1A اینڈ L1B یہ ویزا کیٹیگریز ہیں, وہ اپنی کمپنیز کی برانچز وہاں پر اوپن کر کے خود وہاں پر 3 سال کا یہ ویزا لے کے جا سکتے ہیں. ایز اے CEO آپ نے ماشاء اللہ 2 کمپنیز کو آپ رن بھی کر رہے ہیں, پھر ہائیڈروجن انرجی کے پروجیکٹس بھی کر رہے ہیں, پھر آپ جو ہے وہ ایجوکیشن کے اندر بھی کام کر رہے ہیں. تو کیا مشورہ دینا چاہیں گے ایک نوجوان کو جو کچھ کرنا چاہتا ہے؟ آپ نے ماشاء اللہ اپنا مارک تو بنایا, باہر دنیا آپ کو جانتی ہے, USA کی بات کی جائے, چائنا کے اندر کمپنی بنانا آف کورس ہر کسی کے لیے پاسبلٹی نہیں ہوتی. تو کیا آپ پریولیج تھے یا پھر پریولیج نہیں تھے اور خود سے کچھ کیا؟ کیا ایسے ڈفرینٹ چیز چاہیے ہوتی ہے ایک نوجوان کو؟ میرے خیال سے جو ایکڈیمیا ہے, ایکڈیمیا اور جو انڈسٹری ہے, اس کے درمیان ہمیشہ ہم سنتے آتے تھے کہ کوئی ریلیشن شپ ہونا چاہیے. انفیکٹ ایکڈیمیا کے پاس یہ بڑا پوٹینشیل ہے کہ وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو, وہاں کے ریسرچرز کو موٹیویٹ کرے, اس طرح سے گروم کرے کہ وہ اپلائڈ سائڈ پہ جا سکیں. دیٹ موٹیویٹڈ می کہ ہم نے, کیونکہ ایکڈیمیا میں نے سرو کیا, میں نے آئی ڈیڈ PhD ان کیمسٹری اور اس کے بعد ایز این فیکلٹی ممبر ورک کیا فار نیشنل یونیورسٹی آف میڈیکل سائنسز. قائد اعظم یونیورسٹی میں ٹیچ کرنے کا موقع ملا تھا, ڈفرینٹ انسٹیٹیوشن میں, بل کینٹ یونیورسٹی, یونیورسٹی آف سڈنی, شنگھائی جیوتونگ یونیورسٹی میں ریسرچ کرنے کا موقع ملا تھا. So وہاں سے آئیڈیا یہ ملا, I worked for an industry in China for a while. Research is a very dry subject. So how is it possible to research in so many things at the same time? مجھے لگتا ہے جب ہم کیمسٹری میں, جب ہم لیب میں جاتے ہیں, کچھ بنانا شروع کرتے ہیں, تو یہ سبجیکٹ اچھا لگنے لگتا ہے. اچھا, بیکاز وین وی سی ان پریکٹیکل کہ کچھ بن رہے ہیں, انفیکٹ موٹیویشن ملتی ہے کہ ہم کچھ نیا بنائیں. ریسرچ از اے ڈرائی سبجیکٹ اور اٹس ایکچولی اے ڈرائی سبجیکٹ؟ مجھے لگتا ہے جب ہم ریسرچ میں انوالو ہوتے ہیں یہ بہت انٹرسٹنگ ہے. میں تبھی کہتے ہیں کہ ایک وہ کیوریوسٹی ڈیولپ ہوتی ہے. حضرت علی کا قول ہے کہ طالب علم طالب دنیا کبھی سیر نہیں ہوتے, جی نہیں بھرتا. جب ہم ریسرچ میں جاتے ہیں تب ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ جتنا ہم زیادہ ریسرچ کرتے ہیں. ایک مشورہ آج کے نوجوان کو کیا دینا چاہیں گے جو پوری دنیا میں کچھ اپنا مارک بنانا چاہتا ہے؟ ٹائم مینجمنٹ ہے فرسٹ فیکٹر. اپنا ٹائم ضائع کرنے کے بجائے نیٹ ورکنگ کیسے کریں؟ ایک شخص ہے جس کو کوئی نہیں جانتا, بڑا عام سا طالب علم ہے لیکن انٹیلیجنٹ ہے, کچھ کر سکتا ہے. دنیا میں جتنی بھی باہر یونیورسٹیز ہیں, میجورٹی کے وہاں پہ اگر پاکستانیز کے بھی گروپس بنے ہوتے ہیں, فیس بک پر ہیں, ایکس پر ہوں گے, وی چیٹ پر ہیں. اچھا, اسی سے مجھے یاد آیا, آپ USA میں ایجوکیشن سیکٹر میں بھی آپ نے بڑا کام کیا. کون سے ایسے ایکسچینج پروگرام ہے؟ فلپ برائٹ ہے, اس کے علاوہ بہت سارے. ان میں کیا طریقہ کار ہے اگر کوئی بچہ فل اسکالرشپ لے کر اپلائی کرنا چاہتا ہے؟ UK میں شیوننگ ہے, اس کے علاوہ چائنا کے بہت سارے ایسے پروگرامز ہیں. چائنا تو ویسے ٹیکنالوجی میں اس نے بڑی ترقی کی ہے, انرجی سیکٹر کے حوالے سے بھی. USA کے اندر بڑا. تو ایجوکیشن سیکٹر میں کوئی یہاں سے اسکالرشپ لے کر باہر پڑھنا چاہتا ہے تو کیا ٹرکس ہیں, کیا ٹپس ہیں جو آپ دینا چاہیں؟ USA میں ایجوکیشن ایون یہاں تک کہ 15 لاکھ روپے پر سیمسٹر تک, یا ایون فل فی ویور پر, ایون اسٹائپنڈ تک بھی ملنے کا چانس ہوتا ہے. USA میں آئلٹس اینڈ ٹوفل کے ایکسپینسو ٹیسٹ کی بجائے ڈوولنگو جیسے اینڈ ITEP جیسے کاسٹ افیکٹو ٹیسٹ کی بیسس پر ریکوائرمنٹس پوری کر کے ایڈمیشن لیا جا سکتا ہے. وہاں پہ ڈگری کے ساتھ, ڈگری کے بعد آپ کو OPT پوسٹ اسٹڈی ورک الاؤڈ ہوتا ہے, گرین کارڈ کے پاتھ ویز ہیں. سو امریکہ
میں لاسٹ ایئر پاکستان سے 13,000 اسٹوڈنٹ پاکستان سے پہنچے. پوٹینشیل تو بہت ہے پاکستان. ہائیسٹ نمبر آف پاکستانی اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ہمیشہ اس طرح کے اسکالرشپس میں دیکھنے کو ملتے ہیں. راسمس منڈس کی بات کریں, یو ایس اے کا سر ہمفرے فیلوشپ. ایگزیکٹلی, آپ نے بھی گرین کارڈ پروگرام کی 2 سے 3 بار بات کی. گرین کارڈ پروگرام کیا ہے؟ یو ایس اے کا فاسٹ گرین کارڈ پروگرام ہے, اس میں EB1A کیٹیگری ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح سے نیشنل انٹرسٹ ویور EB2 کیٹیگریز ہیں, EB3 کیٹیگری. کون لوگ اس میں کام کر سکتے ہیں, کیا اپرچونیٹیز بن سکتی ہیں؟ نارملی یہ کہ جو پروفیشنلز ہیں, EB1 کیٹیگری جو ریسرچرز ہیں یا IT کے لوگ ہیں, بایو ٹیکنالوجی میں ہیں, بزنس میں ہیں, میڈیا کے لوگ ہیں, جو اپنی فیلڈ میں ایکسٹراڈینری ایبلٹی رکھتے ہیں, وہ ایون 2 اسٹیپ پروسیس ہے. ایک فرسٹ اسٹیپ 15 days میں ہو جاتا ہے, دوسرا اسٹیپ ود ان 6 months ہو جاتا ہے. تو اس میں 1 سال کے اندر گرین کارڈ لے سکتے ہیں. EB2 کیٹیگری جس میں بیچلر ڈگری اور 5 year ایکسپیرینس چاہیے, اور اسی طرح سے EB3 کیٹیگری ہے ان کی EB3, اس میں 10,000 گرین کارڈ انسکلڈ ورکرز کے لیے جس میں کوئی کوالیفیکیشنز نہیں چاہیے, انسکلڈ ورکرز کے لیے. 30,000 گرین کارڈ اسکلڈ ورکرز کے لیے. وہ لیبر کے لیے چاہیے, اس میں EB3 میں لیبر سرٹیفکیٹ چاہیے ہوتا ہے, ٹھیک ہے, یا بٹ وہ وہاں سے مینیج ہو جاتا ہے, لائرز ڈو مینیج دیٹ. سو اس طرح سے ان کی EB4 کیٹیگری ہے جس میں چائلڈ ابیوز کے جو وکٹمز ہیں چلڈرن, ان کے لیے انٹرنیشنل آرگنائزیشن جیسے UN وغیرہ ہے. اس کے علاوہ مذہبی لوگ, مولانا حضرات ہیں, ریلیجیس پیپل, ان کے لیے بھی گرین کارڈ EB4 کیٹیگری اویلیبل ہے. انویسٹرز ہیں EB5 کیٹیگری میں, اس میں آلدو $1 million کی انویسٹمنٹ ہے, اس پہ جا سکتی ہیں. ہر سیکٹر کو ٹچ کرتے ہوئے. ایسے اس کے علاوہ ایک گڈ نیوز ہوگی فار دا پیپل جو آلریڈی EB1 EB2 پروگرام کے لیے, EB3 کے لیے اپلائی کرے تھے. امریکہ نے اسی ہفتے فزیشینس کے لیے, پچھلے دنوں امریکہ نے کچھ پاز لگایا تھا امیگرینٹ ویزاز پہ, جسٹ پاز, وہ اس کو لفٹ کرنے جا رہے ہیں سون. فرسٹ اسٹیپ میں انہوں نے فزیشینس کے لیے وہ پاز انکلوڈنگ پاکستان وہ پاز ہٹا دیے. ٹھیک ہے. آئی ایم ٹاکنگ ٹو فزیشینس پرٹیکولرلی. اس وقت امریکہ میں ایٹ لیسٹ 65,000 25,000 فزیشینس کی ڈیمانڈ ہے. یا سو فزیشین مسٹ تھنک اباؤٹ دیٹ. کتنا پیسہ کما سکتے ہیں فزیشینز وہاں پہ؟ ایون آئی ہیو سین young doctors below 40 getting $600,000 per annum, $50,000 $60,000 per month. اس ٹائم سب سے زیادہ ضرورت چائنا, امریکہ یا اس طرح کی جو کنٹریز ہیں, وہاں پر کون سی ایسی فیلڈز ہیں جو بہت زیادہ ان جا رہی ہیں جس میں ایک نوجوان جا کے اچھا کما سکتا ہے؟ دیکھیں وہاں پر نا میڈیکل سائنسز آف کورس, فارمیسی ہے, MBBS وغیرہ جیسے یہ یہاں سے ہمارے لوگ کرتے ہیں. آلدو امریکہ میں AI ہے, ڈیٹا سائنس, انڈیڈ, نرسنگ ہے, اور ویٹ لیبس کے جتنے بھی سبجیکٹس ہیں وہ سارے ہوگئے. آف کورس ہالی ووڈ جیسے ادارہ, میڈیا اور فلم انڈسٹری, ان سب کے لیے وہاں پر بہت کچھ ہے کرنے کے لیے. وار سے کوئی فرق آیا ہے امریکہ کی؟ آف کورس ان کے وہاں پر بھی انفلیشن کچھ حد تک ہو گئے, وہاں پہ چیزیں مہنگی ہوئی. ادر فیکٹر یہ ہے کہ وہاں پہ ارننگ کے بھی بہت زیادہ مواقع ہیں. اچھا, مجھے لاسٹلی یہ بتائیے گا کہ آپ نے پاکستان کو بے شمار جگہوں پہ ریپرزینٹ کیا, کون سا ایسا لمحہ تھا جو آپ کے لیے بہت زیادہ قابل فخر تھا؟ ویسے تو ہر لمحہ ہی ہوتا ہے, لیکن جب آپ نے محسوس کیا کوئی یس آئی ڈڈ اٹ. چائنا کا ایک بیلٹ اینڈ روڈ ینگ سائنٹسٹ پروگرام ہے, I was selected for that. That was like exciting moment for me. اس طرح سے امریکہ والا یہ گرین کارڈ ہونا, اور وہ بھی پاکستان سے گرین کارڈ لے کر سارا پروسیس یہاں سے ہو کے جانا. سو ایک میتھ تھا پہلے کہ آپ امریکہ کا گرین کارڈ آپ 10-12 سال 12-15 سال, کیونکہ وہ ان کی ایک اسپانسرڈ کیٹیگری ہے, فیملی اسپانسرڈ, اتنا ٹائم لگتا ہے کہ اس پہ جا سکتے ہیں, اور پاکستانیوں کے لیے ہونا. بٹ اب تک ہم 200 سے زیادہ فیملیز کو گرین کارڈ کے حوالے سے فیسیلیٹیٹ کر چکے ہیں, تقریباً 1,000 افراد بنتے ہیں. وہ مجھے بتائے گا کہ میموری ایشوز آج کل, کیونکہ ADHD بھی بہت زیادہ ہے ہمارے جو ینگسٹرز ہیں ان میں, کیونکہ ہمیں ریلز دیکھ کے عادت ہی نہیں رہی کوئی لمبی چیز دیکھنے کی, بہت دیر تک ہم کوئی چیز میمورائز نہیں کر پاتے. کیا وجہ ہے اس کی اور کس طرح ٹھیک کیا جا سکتا ہے؟ ایک فیکٹر یہ جلد بازی ہے, جو ہم ریلز جو ہم سیکنڈس پہ چاہتے ہیں کہ ایک سے دوسرے, میرے خیال سے یہ اینزائٹی ایک ہمارے اندر ایک پرابلم ہے. سو وٹ وی ہیو ٹو ڈو, ہمیں اس کے ریمیڈی دیکھنی ہے, تحمل لانا ہے, یوگا کرنا ہے, ایکسرسائزز کرنی ہے, برین کو کنونس کرنا ہے کہ وہ ہمارے ٹھہراؤ لا سکیں. اینڈ پاکستانی ایز اے پاکستانی نیشن ہمارے اندر یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کچھ کام بہت جلدی ہو جائیں. ایک چیز کو جس میں لیٹ سے 2 سال لگنی ہے, ہم چاہتے ہیں 1 مہینے کے اندر ہو سکے, بٹ تھنگز نیڈ ٹائم. اہم چیز ہے کہ ہم کتنا ایفیشینٹلی اور پرفیکشنزم کی طرف جاتے ہیں, اچھا کام کر پاتے ہیں. ہمارے برین بھی ورک لائک دیز شیلفز اینڈ کبرڈ. سو ہم نے, مجھے لاسٹلی یہ بتائے گا کہ اگر پاکستان جو ہے وہ گرین انرجی کی جس کی آپ بات کرتے ہیں, ہائیڈروجن گرین انرجی, اس کو اپنا لیتا ہے, اس کی حکمت عملی جو ہے پہلی کیا ہونی چاہیے,
اور کیا پاکستان اس سے خود مختار اور مزید ترقی کرتا ہوا ہمیں دکھائی دے گا؟ کیا اس میں یقیناً ہم اگر ایک چھوٹا سا ایک انیشل اسٹارٹ اپ کے لیے ایک پلانٹ جس کی $1 بلین کاسٹ آئے گی تو ہمیں تقریباً $330 ملین اینول ریونیو دے سکتے ہیں. ہم گرین ہائیڈروجن پروڈیوس کریں گے, ہم امونیا پروڈیوس کریں گے. We could be exporter of fertilizers, we could be exporter of hydrogen, we could be exporter of ammonia worldwide. So ہم نہ صرف یہ کہ ہمارے جو جغرافی لوکیشن سے فائدہ لیتے ہوئے کاسٹ افیکٹو چیزیں جو ہمارے پاس اویلیبل ہیں, جیسے میں نے بتایا ہمارے پاس پوٹینشیل بھی ہے, لینڈ بھی ہے, سو ہم ہماری انڈسٹریز کا ریوائول آئے گا. اس کا امپیکٹ یہ پڑے گا جب اکانومی بہتر ہوتی ہے, ہمارے آئل اینڈ گیس کے امپورٹس کے بل کم ہوں گے, ہم اس کے بینیفٹس عام عوام کو, عام آدمی کو دے سکیں گے. ہم گریجولی اس طرف جا سکتے ہیں کہ ہماری گاڑیاں, بسز, ٹرکس, ٹرینس, ایوری تھنگ جو ہماری وہ ہائیڈروجن فیول پہ آ سکے. ہمارا کلائمیٹ بہتر, ہم پیرس ایگریمنٹ کے جو الیکٹرک کارز اور ٹرینز اور ہائیڈروجن کارز اور ٹرینز, واٹس یور ووٹ؟ دیکھیں سرٹنلی گرین ہائیڈروجن, اس میں اہم بات یہ کہ میں نے جیسے پہلے بتایا یہ زیرو ایمیشن فیول ہے, پہلی چیز. دوسرا آپ کو لیتھیم بیٹریز, لیڈ بیٹریز, ان کی ویسٹ مینجمنٹ, ان کے کئی مسائل سے ہم بچ سکتے ہیں جی. اور ان کا فلنگ ٹائم بہت کم ہے, جسٹ 4-5 منٹ میں آپ نا ایک انجن اس کا فیول فل ہو سکتا ہے, rather than کہ آپ 3-4-5 گھنٹے کے لیے چارجنگ کے لیے آپ ویٹ کریں. ٹھیک ہو گیا. سو ہمیں ایز ارلی ایز پاسبل اس میں. So your watch is green hydrogen, right? Certainly. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, بڑا اٹ واز ویری پروڈکٹیو سیشن. بڑا ایک ہم نے ایجوکیشن سیکٹر کے حوالے سے بات کی, اپرچونیٹیز کے حوالے سے بات کی, اور پھر گرین ہائیڈروجن کس طرح یوزفل ہو سکتا ہے, اور اگر پاکستان اس کا استعمال کرتا ہے تو ہمیں آنے والے وقت میں کس طرح اس کے ریزلٹس دیکھنے کو ملیں گے. تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر. اسی کے ساتھ اپنے پوڈ کاسٹ کا اختتام کرتی ہوں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اپنی میزبان رامین محمود کو دیجیے اجازت. اللہ نے